رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کی فضیلت. آئیے چلیے پہلے قرآن میں دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجنے کے بارے میں. سورۃ احزاب کی آیت نمبر 56 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قرآن میں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہ اور اس کے فرشتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اے ایمان والے رکھوں لوگ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیے. آئیے اب حدیث کی روشنی میں دیکھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. حدیث صحیح مسلم کی حدیث نمبر 408 میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص مجھ پر ایک دفعہ درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا. آئیے سب مل کر ایک دفعہ درود پڑھتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.